الله أكبر الله أكبر. امام راغب اصفهانی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، تحری قول او فعل ما فیه صلاح صاحبی، ہر وقت اس بات کی تلاش کی جائے، ہر وقت اس عمل کی تلاش کی جائے جس سے انسان کی زندگی بھی خوبصورت بنے اور اس کی آخرت بھی خوبصورت بنے۔ اور کتنے ہی خوبصورت الفاظ بیان کیے ہیں علماء سلف نے، اخلاص المحبۃ للغیر ما فیہ صلاح، جب انسان دل کی اتھا گہرائیوں سے اپنی محبت کو کسی مسلمان بھائی کے لیے پیش کرتا ہے، کسی مسلمان بہن کے لیے پیش کرتا ہے کہ اس کی آخرت روشن ہو جائے اور دنیا میں بھی اسے کوئی تکلیف نہ ہو، اسی کو ہی عربی زبان میں خیر خائی کا نام دیا گیا ہے۔ یہی وہ ہمدردی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کے ساتھ بھی خیر خائی کی، ان کو اسلام کی دعوت دی، آپ نے دشمنوں کے ساتھ بھی ہمدردی کی کہ ان کی دشمنی کے مقابلے میں ان کو ایسا رویہ دیا، ایسا اخلاق دیا، ایسی نرمی دی کہ وہ دشمن صبح کے وقت تھے لیکن سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے وہ اللہ کے رسول کے محافظ بن چکے تھے۔